بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده نصلی على رسوله الكریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور سلسلہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ویڈیو میں ہم قبیلہ قریش کی شاخ بنو عبد الدار اور اس کے مشاہیر و عالم کے بارے میں بات کریں گے دوستو جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں عرض کیا تھا کہ قبیلہ قریش کے سردار اور رئیس بن کلاب کے چار بیٹے ہوئے جن کے نام عبد الدار، عبد مناف عبد العضا اور عبد تھے ان میں عبد کی نسل زیادہ عرصہ تک نہ چل سکی اور ناپید ہو گئی جبکہ باقی تین بھائیوں کی نسل آج بھی موجود ہے تمام بھائیوں میں عبد الدار جس کی اولاد بنو عبد الدار یا عبدری کہلائی عمر میں سب سے بڑا تھا اور خسئی نے اپنے تمام مناسب اپنی زندگی میں ہی اسی کے سپورت کر دیے تھے جس کا تفصیلی ذکر میں پچھلی ویڈیو میں کر چکا ہوں لیکن کچھ عرصے بعد جھگڑے کی وجہ سے ان مناسب کو باہم تقسیم کر لیا گیا چنانچہ سقایہ اور رفادہ کے مناسب بنو عبد مناف کو دے دیے گئے جو ان سے آگے پھر بنو ہاشم میں منتقل ہو گئے جبکہ دار الندوا لوا اور حجابت کا عہدہ بنو عبد دار میں ہی رہا ان مناسب میں دارالدوا کو بعد میں بنو اسد بن عبدالعضیٰ کے شخص حکیم بن حزام نے بنو عبدیدار سے خرید لیا جبکہ حجابت یعنی خانہ کعبہ کی پاسبانی کا منصب جو ان کے بعد انہی کی شاخ بنو شیبہ میں منتقل ہو گیا آج تک انہی کے پاس ہے تیسرا منصب یعنی لیوا جو جنگ میں قریشی لشکر کی علم برداری کا منصب تھا اسلام کی آمد تک بنو عبدیدار کے پاس رہا یعنی قریش کے تمام جنگی لشکروں میں قومی پرچم جسے اوقاب کہتے تھے اس کو تھامنے کی ذمہ داری بنو عبد الدار کے پاس تھی جیسا کہ غزوِ بدر میں ان کا سردار نظر بن حارث مشرقین کی طرف سے لشکر کا علم بردار تھا اور اس کے قید ہو جانے کے بعد یہ ذمہ داری حضرت مصعب بن عمیر کے بھائی ابو عزیز بن عمیر عبدری نے سنبھالی اسی طرح غزو عہد میں بھی مشرقین کے لشکر کے علم بردار بنو عبد الدار ہی تھے ابو سفیان نے جو لشکر کا سردار تھا انہیں غیرت اور تیش دلانے کے لیے کہا کہ اے بنی عبد الدار جنگ بدر میں ہمیں جن حالات سے دوچار ہونا پڑا وہ تم نے دیکھ ہی لیا لشکر کی ثابت قدمی پرچم کے قائم رہنے پر منحصر ہے اور بدر کے دن تمہارے جس آدمی کے پاس پرچم تھا وہ گرفتار ہو گیا تھا لہٰذا یہ تو پرچم ٹھیک طور پر سنبھالو یہ ہمارے اور پرچم کے درمیان سے ہٹ جاؤ اس پر بنو عبدیدار انتہائی تیش میں آ گئے اور ان کے سردار طلحہ بن نبی طلحہ نے جو قریش کا انتہائی بہادر شاہ سوار تھا آگے بڑھ کر خود پرچم تھام لیا پھر جب لڑائی شروع ہوئی تو یہ اپنی بہادری اور طاقت پر ناز کرتا ہوا سب سے آگے آ گیا اور اس طرح مشرقین کا عالم مسلمانوں کا ہدف بن گیا اس جنگ میں اس کے علاوہ یکے بعد بگڑے بنو عبدیدار کے لوگ پرچم تھامتے گئے اور مسلمانوں کے ہاتھوں قتل ہوتے گئے سنانچہ طلحہ بن نبی طلحہ کے بعد اس کے بھائی عثمان بن نبی طلحہ نے پرچم تھاما اور قتل ہوا عثمان کے بعد اس کے بھائی ابو سعد بن طلحہ نے پرچم تھاما اور وہ بھی قتل ہوا اس کے بعد طلحہ بن نبی طلحہ کے بیٹوں مساف کلاب اور جلاس بن طلحہ نے باری باری یہ ذمہ داری اٹھائی اور اس طرح ایک ہی گھر کے چھے لوگ قتل ہو گئے پھر بنو و عبدار کے ارطاب بن شورحبیل شرح بن خارض ابو زید بن عمر بن عبد مناف اور شرحبیل بن حاشم اسی طرح باری باری قتل ہوئے پھر اس خاندان کا جب کوئی شخص لشکر میں نہیں بچا تو ان کے ایک حبشی غلام ثواب نے جھنڈا اٹھایا اور وہ بھی قتل ہو گیا اس طرح ایک روایت کے مطابق اس خاندان کے گیارہ افراد جنگ احد میں قتل ہو گئے مشرقین کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی علمبرداری کا فرض بھی غزو بدر اور احد میں بنو عبددار عبدار ہی کے صحابی حضرت مصعب بن عمیر عبدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عطا کیا یہاں تک کہ وہ غزو احد میں شہید ہو گئے اور مسلمانوں کا عالم ایک روایت کے مطابق ان کے بھائی حضرت ابو روم بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھام لیا اب ہم آتے ہیں بنو عبد الدار کے مشاہیر و عالم کی طرف دو سو بنو عبد الدار کے سرداروں میں سے ایک نظر بن صاحب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دین اسلام کے تاریخی اور بدترین دشمنوں میں سے بلکہ آئمت القفر یعنی کفر کے سرغنوں میں سے ایک تھا جس نے آپ کو ایزا پہنچانے اور تقذیب کرنے میں کوئی قصر نہ چھوڑی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو اسلام کی دعوت دی اور نہ ماننے کی صورت میں عاد و سمود اور دیگر قوموں کی تقذیب کے واقعات اور اس کے نتائج سنائے تو یہ شخص عراق اور شام کے سفر پر نکلا اور وہاں روم اور فارس کی قوموں کے قصے سنے اور انہیں یاد کیا اور پھر اپنی قوم میں واپس آیا اور اپنی قوم والوں کو یہ سب قصے سنائے اور اسی طرح وہاں کے بادشاہوں رستم اور اسفند یار کی کہانیاں سنائیں اور پھر پوچھا کہ اب بتاؤ کہ میری باتیں زیادہ اچھی ہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, کی کیونکہ وہ بھی اسی طرح پچھلی قوموں کے قصے سناتے ہیں اس پر صحابی حضرت عثمان ابن مزون رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے اللہ کا خوف دلایا اور کہا کہ اللہ کے رسول حق بات بیان کرتے ہیں تو اس نے کہا کہ میں بھی تو حق ہی کہتا ہوں اور پھر اپنی بات پر ہٹ دھرمی دکھاتے ہوئے کہا کہ اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کہتے ہیں اگر وہ حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا یا اور کوئی عذاب بھیج اس کی ان باتوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ انفال میں اس طرح کیا ہے وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا جس کا ترجمہ ہے اور جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑی جاتی ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے سن لیا اگر ہم چاہیں تو اس کی طرح ہم بھی کہہ دیں یہ تو کچھ بھی نہیں مگر بے سنت باتیں ہیں جو پہلوں سے منقول چلی آ رہی ہیں اور جبکہ ان لوگوں نے کہا کہ اے اللہ اگر یہ قرآن آپ کی طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا یا ہم پر کوئی دردناک عذاب واقع کرتے دوستو اسی طرح نظر بن حارث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو تکلیف دینے کے ہر کام میں پیش پیش ہوتا جو ہی اسے پتہ چلتا کہ کوئی شخص دائرۂ اسلام میں داخل ہوا ہے تو یہ اسے بہکانے کی پوری کوشش کرتا اسے اپنے پاس لے کر آتا اور کھلاتا پلاتا اور اسے لہو و اور موسیقی سناتا جو یہ روم و فارس سے سیکھ کر آیا تھا اور پھر اسے کہتا کہ یہ اس نماز روزے سے بہتر ہے جس کی طرف تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلاتے ہیں چنانچہ اسی کے بارے میں سورہ لقمان کی آیت نازل ہوئی ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو لفظ باتوں کو مول لیتے ہیں کہ بے علمی کے ساتھ لوگوں کو اللہ کی راہ سے بہکائیں اور اسے ہنسی بنائیں یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے دوستو اسی طرح ایک روایت کے مطابق بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب کے خلاف لکھے جانے والے مشہور معاہدے کی تحریر اور ظالمانہ صحیفے کو لکھنے والا بھی نظر بن حارث ہی تھا جس کی وجہ سے آپ کے خاندان سے بائیکاٹ کیا گیا اور آپ تین سال تک شیب ابی طالب میں محصور رہے جبکہ بعض دوسری روایات میں اس صحیفے کا کاتب منصور بن اکرمہ تھا اور بعض طلحہ بن ابی طلحہ بتاتے ہیں بہرحال تینوں کا تعلق بنو عبد الدار سے تھا اور یہ صحیفہ خانہ کعبہ کے اندر آویزہ کر دیا گیا تھا ہجرت کے بعد جب کفر اور اسلام کے درمیان پہلا نتیجہ خیز مارکہ یعنی غزوہ بدر پیش آیا تو نظر بن حارث مشرقین کی طرف سے علم بردار تھا یہ جنگ میں حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالی عن کے ہاتھوں قید ہوا اور اسے عقبہ بن نبی معیت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ واپسی جاتے ہوئے سفرا کے مقام پر باقی قیدیوں کے برخلاف قتل کر دیا بدر کے تمام قیدیوں میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف انہی دونوں کو ہی ان کی سخت اسلام دشمنی کی وجہ سے قتل کیا جبکہ باقی قیدیوں کو فدیہ دے کر رہا کر دیا گیا نظر بن حارث کے قتل کا جب اس کی بہن فطیلہ بنت حارث کو جو شاعرہ بھی تھی اور بعد میں اسلام لے آئیں پتہ چلا تو نظر کے قتل اور اس کے افسوس پر ایک قصیدہ کہا جو بہت مشہور ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ قصیدہ سنا تو فرمایا کہ اگر میں یہ پہلے سن لیتا تو نظر کو قتل نہ کرتا تو سو بنو عبدیدار کے ایک مشہور صحابی اسلام کے پہلے سفیر اور مبلغ حضرت مصب بن عمیر عبدری رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو شروع میں ہی اسلام لے آئے جب بھی دین اسلام اور حق کی خاطر جان و مال کی قربانی پیش کرنے والے صحابہ کا تذکرہ کیا جائے تو لا محالہ حضرت حضرت بن عمیر کا نام آئے گا یہ مکہ کے ایک نہایت حسین اور خوشرو نوجوان تھے جو انتہائی ناز و نام میں پلے بڑے تھے چنانچہ عمدہ سے عمدہ لباس اور لطیف سے لطیف خوشبو جو اس زمانے میں میسر آ سکتی تھی استعمال فرماتے تھے اور حضرمی جوتا جو اس زمانے میں صرف عمرہ کے لیے مخصوص تھا ان کے روزمرہ کے کام میں آتا لیکن جب اسلام لائے تو تمام نعمتیں چھین لی گئیں اور تمام تکلفات بھلا دیے گئے یہاں تک کہ بدن سے کپڑے بھی اتار لیے گئے مار پیٹ اور قید و بند کی صعوبتیں اٹھانی پڑیں اور بالآخر ملک حبشہ کی طرف ہجرت کر گئے پھر ان کی واپسی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پہلی بیت عقبہ کے بعد یسرب بھجوا دیا کہ وہاں اسلام کی دعوت دیں اور جو لوگ مسلمان ہو گئے ہیں انہیں نماز پڑھائیں اور اسلام سکھائیں اس طرح اسلام کے پہلے سفیر اور مبلغ ہونے کے ساتھ ساتھ مدینہ کی طرف ہجرت کرنے والے نیز وہاں نماز جمعہ پڑھانے والے یہ پہلے صحابی تھے ان کی ایک سال کی محنت کے بعد دوسری بیت عقبہ میں بہتر مسلمان شریک ہوئے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ کی طرف ہجرت کا سبب بنے بنو عبددار سے تعلق ہونے کی بنا پر بدر احد کی جنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا عالم انہی کو عنایت فرمایا غزلِ احد میں جب پانسا پلٹا تو یہ مشرقین کے نرغے میں آ گئے لیکن لوائے توحید کو پیچھے کی طرف جنبش دینے میں سخت آر محسوس کی اور اپنی جگہ پر جم گئے یہاں تک کہ ایک مشرق نے ان کا دانہ ہاتھ شہید کر دیا آپ نے پرچم بائیں ہاتھ میں تھام لیا تو اس نے بائیں ہاتھ بھی کاٹ ڈالا اس پر حضرت مصب نے دونوں بازوؤں اور سینے سے پرچم تھام لیا لیکن گرنے نہ دیا یہاں تک کہ اس مشرق نے جس کا نام ابن قمیہ تھا تاک کر نیزہ مارا اور آپ کو شہید کر دیا اور چونکہ آپ جسم کے ڈیل ڈول اور قد و کامت کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح دکھتے تھے لہٰذا اس کے بعد افواہ پھیل گئی کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو گئے ان واقعات کی تفصیل انشاءاللہ اپنے موقع پر آئے گی پھر جب تدفین کا موقع آیا تو حضرت موسب کی لاش پر صرف ایک چادر تھی جس سے اگر سر چھپایا جاتا تو پاؤں برہنہ ہو جاتے اور اگر پاؤں چھپاتے تو سر کھل جاتا بلاخر چادر چہرے پر ڈال کر ازغر کی گھاس سے جیسا کہ احادیث میں وارد ہوا پاؤں چھپائے گئے اور سپرد خاک کیا گیا اللہ انہیں ان کی قربانیوں کا بہترین بدلہ عطا فرمائے دوستو حضرت مصب بن عمیر کے بھائیوں میں ابو عزیز بن عمیر اور ابو روم بن عمیر تھے ابو عزیز بن عمیر غزوِ بدر میں مشرقین کے ساتھ تھے اور نظر بن حارث کے بعد قریش کے علم بردار بنے لیکن پھر یہ بھی اسی کی طرح جنگی قیدی بن گئے بعض سیرت نگاروں کے مطابق بعد میں یہ مسلمان ہو گئے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت بھی کی جبکہ ابو روم بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بھائی مصب کی طرح شروع میں ہی اسلام لے آئے اور مہاجرین حبشہ میں سے تھے جنگ عہد میں مسلمانوں کی طرف سے شریک تھے اور بعض کے بقول حضرت مصب بن عمیر کی شہادت کے بعد انہوں نے ہی مہاجرین اسلام کا پرچم تھاما ان کی شہادت جنگ یرموک میں ہوئی دو سو بنو عبدیدار کے سرداروں میں سے ایک ابو طلحہ عبداللہ بن عبدالعضیٰ بھی تھا جو جنگ فجار میں تمام بنو عبدیدار کا رئیس تھا اس کا خاندان بنو عبدیدار کا نمایاں خاندان تھا اس کی بہن برہ بنتے عبدالعضیٰ حضرت آمنا بنتے وحب کی والدہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نانی محترمہ تھیں ابو طلحہ کا بیٹا طلحہ بن نبی طلحہ غزب احد میں تمام بنو عبد الدار کا سردار تھا یہ اور اس کے تینوں بھائی یعنی عثمان ابو سعد اور کلاب بن نبی طلحہ غزب احد میں قتل ہوئے جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا اسی طرح اس کے تین بیٹے بھی اسی جنگ میں علم برداری کرتے ہوئے قتل ہوئے لباق کی طرح خانہ کعبہ کی کلید برداری کا منصب بھی طلحہ بن نبی طلحہ کے پاس تھا جو اس کے بعد اس کے بیٹے عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا دوستو حضرت عثمان بن طلحہ الحجبی فتح مکہ سے پہلے حضرت خالد بن ولید اور حضرت عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ اسلام لائے اور چونکہ یہ حضرات اس وقت مکہ کے انتہائی چوٹی کے با افراد میں سے تھے لہٰذا جب یہ تینوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دست مبارک پر بیت ہونے کے ارادے سے مدینہ منورہ حاضر ہوئے تو آپ انتہائی خوش ہوئے اور صحابہ سے فرمایا رمت کو مکہ تو بے افلاد دی کبھی دہا یعنی مکہ نے اپنے جگر کے ٹکڑوں کو تمہاری طرف پھینک دیا ہے حضرت عثمان بن طلحہ زمان جاہلیت میں بھی بہت با اخلاق اور شریف النفس تھے چنانچہ ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ہجرت کے عبرت آموز واقع میں ان کے اخلاق کا پتہ چلتا ہے جب حضرت ام سلمہ انتہائی مشکل حالات میں اپنے بچے کے ہمراہ اکیلے ہی مدینہ منورہ روانہ ہوئی تنعیم کے مقام پر پہنچی تو عثمان بن طلح کی نظر پڑ گئی تمام حالات معلوم کرنے کے بعد اونٹ کی مہار پکڑی اور خود بھی ساتھ روانہ ہو گئے راستے میں جب کہیں ٹھہرنا ہوتا تو اونٹ کو بٹھا کر کسی درخت کے نیچے چلے جاتے اور ام سلمہ اتر پڑتی اسی طرح جب روانگی کا وقت آتا تو اونٹ پر کجاوا رکھ کر پرے ہٹ جاتے اور ام سلمہ سوار ہو جاتی یہاں تک کہ مدینہ منورہ کے قریب جب قبا کی آبادی پر نظر پڑی تو انہیں چھوڑ کر مکہ واپس لوٹائے چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں فرماتی تھی کہ میں نے ایسا شریف آدمی کبھی نہیں دیکھا خانہ کعبہ کی سیدانت بھی انہی کے پاس تھی اور فتح مکہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی چابی واپس انہی کو عطا فرمائی جن کے ساتھ ان کے چچا زاد بھائی شیبہ بن عثمان بن نبی طلحہ بھی شریک تھے انہی شیبہ بن عثمان کی نسل میں جو بنو شیبہ یا آل شیبہ کہلاتی ہے آج تک خانہ کعبہ کی سیدانت اور حجابت کا منصب چلا آتا ہے بنو شیبہ اور خانہ کعبہ کی کلید برداری کے منصب پر میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کروں گا دوستو اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ